आजाद बोल इंडिया देख रहे हैं आप। इस वीडियो में आप देखेंगे इसराइल में इंटरसेप्टर मिसाइलों की भारी किल्लत, ईरान से लंबी जंग में कुटाई का डर। 2.5 साल की कैद के बाद रिहा हुआ फिलिस्तीनी खुशी के मारे खो बैठा होश, लोग रह गए हैरान। महमूद अब्बास के खिलाफ सड़कों पर उतरे वेस्ट बैंक के लोग, आखिर क्यों फूटा लोगों का गुस्सा? गजा में बमों के बाद कुदरत की मार, तेज हवाओं में रिहायशी इमारतें ढहीं। फिलिस्तीन में अजान पर बैन लगाने की तैयारी, लाउड स्पीकर हटाने के लिए बिल हुआ पेश, अल-अक्सा मस्जिद पर अगले वार का डर। और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के मकबरे पर इसराइल का नया फैसला, पूरी दुनिया के मुसलमानों का दुख गया दिल। शुरुआत करते हैं इस छोटे से शो की जिसमें बहुत सी अहम खबरें हैं। इसराइल के पास इंटरसेप्टर मिसाइलों की भारी किल्लत हो गई है और उधर नेतन्याहू ईरान पर नए हमले के लिए बेताब है। यानी जिनके पास दांतों की कमी है वही हर वक्त काट खाने को दौड़ रहे हैं। दोस्तों, इसराइल जिस एयर डिफेंस पर इतना इतरा रहा था, अब उसी की कमजोरी सामने आने लगी है। 31 दिसंबर की सुबह को इसराइली वेबसाइट जेफीड ने एक ऐसी रिपोर्ट छापी है जिसने इसराइली सिक्योरिटी हल्कों की नींद उड़ा दी है। रिपोर्ट कहती है कि ईरान के साथ 6 महीने पहले हुए टकराव में इसराइल का एयर डिफेंस सिस्टम जरूर चमका, लेकिन एक्सपर्ट्स अब साफ साफ अलार्म बजा रहे हैं कि ये मामला थोड़ा पेचीदा है। अब इस एयर डिफेंस की हालत खराब है। हमने कल एक और खबर दी थी, उससे अलहदा खबर है, एयर डिफेंस पर ही थी। अब मसला टेक्नोलॉजी का नहीं है, मसला यह है कि इंटरसेप्टर मिसाइलें गिनती की होती हैं, बेहिसाब महंगी होती हैं और उन्हें दोबारा बनाना आसान नहीं होता, बहुत वक्त लगता है इंटरसेप्टर मिसाइलों को बनाने में। एक्सपर्ट्स का कहना है कि अगर ईरान ने अचानक हमलों की जगह लंबी जंग का रास्ता चुन लिया, यानी बार बार लगातार मिसाइलें दागी, तो इसराइल का होम फ्रंट पहले से कहीं ज्यादा बड़े खतरे में आ सकता है। मतलब साफ है, ईरान अगर सब्र के साथ लंबी सांस लेकर खेले तो इसराइल की एयर डिफेंस की हवा निकल सकती है। इसराइल के बचे खुचे इंटरसेप्टर जल्दी खत्म हो जाएंगे। ऐसी सूरत में सप्लाई पहले से ही स्लो पड़ी है, कीमत आसमान छू रही है और जंग में नंबर नहीं, स्टेमिना मायने रखता है कि कौन कब तक टिकेगा। और ईरानी मिसाइलों के आगे कौन टिक सकता है? इसराइल का एयर डिफेंस सिस्टम आधा अधूरा ही सही, लेकिन अब इंटरसेप्टर नहीं होंगे तो धड़ाम। और यही वो डर है जो तेल अवीव के सेंटर्स में, पावर सेंटर्स में चुपचाप घूम रहा है कि हमला करें ना करें, क्योंकि हमला करेंगे तो जवाब तो आएगा और पहले से कहीं ज्यादा खतरनाक आएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। अब छोटी छोटी खबरें सुनिए। सालों की कैद के बाद जब अपने सामने आते हैं ना, तो इंसान खुद को संभाल नहीं पाता, दिमाग सुन्न हो जाता है, आंखें बेकाबू हो जाती हैं और वो खुशी और गम दोनों के एहसास लिए कुछ देर के लिए पागल सा हो जाता है। ये तस्वीरें भी कुछ यही बता रही हैं। ये शख्स सही है, बस खुशी और गम एक साथ इसके जहन में आ गया। वेस्ट बैंक के रमल्ला के करीब एक गांव है अरूरा। इसका रहने वाला ये शख्स है जो पैरों में गिरा पड़ा है, मुस्तफ़ा अबू शरार। 2.5 साल की इसराइली कैद के बाद 30 दिसंबर को आखिरकार ये जेल से बाहर आ गया। इसराइली ऑक्यूपेशन फोर्स ने उसे रिहा किया, लेकिन जो बाहर निकला वो वही इंसान नहीं था जो अंदर गया था। गांव पहुंचते ही अपनों से मिलकर, अपने भाई से मिलकर मुस्तफ़ा फूट पड़ा। उसे यकीन ही नहीं था कि वो जिंदा इसराइल की जेल से बाहर आ गया। रोना, हंसना, चिल्लाना सब एक साथ करने लगा मुस्तफ़ा। ये सिर्फ एक रिहाई नहीं, ये उस जुल्म की तस्वीर है जो सालों की कैद एक इंसान के दिमाग पर छोड़ जाती है। वेस्ट बैंक से एक बड़ी खबर यह है कि महमूद अब्बास के खिलाफ फलस्तीनी सड़कों पर उतर आए हैं। वेस्ट बैंक के तुलकाराम शहर में माहौल उस वक्त गर्मा गया जब इसराइली फोर्स की गोलाबारी में मारे गए फलस्तीनियों के घरवाले और जेलों में बंद कैदियों के घरवाले एक साथ सड़कों पर उतर आए, प्रोटेस्ट करने लगे, हाथों में तख्तियां, जुबान पर गुस्सा और नारे। पूरा इलाका प्रोटेस्ट की आवाज से गूंज उठा। ये प्रोटेस्ट सीधे तौर पर पैलेस्टीनियन अथॉरिटी यानी पीए के प्रेसिडेंट महमूद अब्बास के उस फैसले के खिलाफ था जिसमें शहीदों और फलस्तीनी कैदियों की फैमिलीज की वेलफेयर पेमेंट बंद कर दी गई है। लोगों का कहना है कि यह फैसला ऐसे वक्त में लिया गया है जब इस्राएली प्रेशर पहले से अपने उरूज पर है और जमीन पर जुल्म जारी है। रोज सेटलर्स भी हमले कर रहे हैं, फौज भी हमले कर रही है इसराइल की। प्रोटेस्ट में शामिल फैमिलीज ने साफ कहा कि जिन घरों ने जेल, जख्म और लाशें झेली हैं, उनसे पैसों की मदद भी छीन लेना सरासर ज्यादती है। भीड़ में मौजूद लोगों का इल्जाम था कि यह कदम फलस्तीनी आवाम के हक में नहीं बल्कि बाहर की सियासत को खुश करने के लिए उठाया गया है। तुलकरम की सड़कों से उठती आवाज एक ही पैगाम दे रही थी
قیدیوں کی فیملیز کو بے سہارا نہیں چھوڑا جائے گا اور جن گھروں نے قربانی دی ہے ان سے حق چھیننے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اسرائیل کی بمباری سے پہلے ہی آدھی ٹوٹ چکی عمارتیں اب قدرت کی مار بھی جھیل نہیں پا رہی ہیں۔ غزہ کی الناصر اسٹریٹ پر ایک رہائشی بلڈنگ تیز ہواؤں کے دباؤ میں بھر بھرا کر زمین پر آ گری۔ وہ کتنی سخت اور کتنی مغرور ہوائیں ہوں گی، بس تصور کیجئے کہ کنکریٹ کو نیچے گرا رہی ہیں۔ 2 سال سے زیادہ مدت تک چلی جنگ نے غزہ کی دیواریں کھوکھلی کر دی تھیں۔ اب ہوا نے باقی کام پورا کر دیا ہے۔ عمارتیں گر رہی ہیں۔ غزہ میں لوگ صرف بموں سے نہیں، ہر گزرتی رات سے لڑ رہے ہیں۔ جہاں زندگی کا کوئی سہارا باقی نہیں رہا، جو ہے وہ اجڑ جا رہا ہے۔ کہیں ہوائیں پہلے سے تباہ حال عمارتیں گرا رہی ہیں، کہیں مغرور سمندر کی لہریں اور بارش فلسطینیوں کا اکیلا بچا سہارا ان کا خیمہ بہا کر لے جا رہی ہیں اور چیتڑے اڑاتے رہی ہیں۔ فلسطین میں اذان پر بین لگانے کی تیاری چل رہی ہے، تو ایسے میں ایک سوال اٹھانا بالکل جائز ہے کہ کیا اگلا نشانہ مسجد الاقصیٰ کی اذان ہوگی؟ دراصل اسرائیل میں اب اذان پر سیدھا اٹیک کرنے کی تیاری کھل کر سامنے آ گئی ہے۔ نیتن یاہو کی سرکار میں بیٹھے نفرتی منسٹر ایتمار بین گویر کی پارٹی جوئش پاور نے ایک ایسا بل آگے بڑھا دیا ہے جس کے تحت مسجدوں میں اذان دینے کے لیے بھی سرکار سے لائسنس لینا پڑے گا۔ مطلب یہ کہ بنا اجازت اذان نہیں ہوگی اور پولیس چاہے تو لاؤڈ سپیکر اتروا دے گی اور بھاری جرمانہ بھی ٹھوک دے گی۔ ڈرافٹ بل کے مطابق اذان کی آواز کتنی ہوگی، مسجد کہاں ہے، آس پاس کون رہتا ہے، یہ سب طے کرے گا اسرائیلی نظام۔ اسرائیل کی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے چیئرمین زیوکا فوگیل نے اذان کو بے وجہ کا شور بتا کر اس بل کو جائز ٹھہرانے کی کوشش کی ہے۔ فلسطینی عوام صاف کہہ رہی ہے کہ یہ شور کا معاملہ نہیں، یہ پہچان مٹانے کی سازش ہے۔ آج چھوٹی مسجدیں نشانہ ہیں، کل القدس اور پرسوں مسجد الاقصیٰ کی باری آئے گی۔ اگر اذان پر لائسنس لگے گا تو یہ صرف ایک قانون نہیں ہوگا دوستو، یہ اسلامی موجودگی پر سیدھا وار ہوگا۔ لوگوں کا بھی یہی کہنا ہے، اور غزہ سے ویسٹ بینک تک جس طرح حالات بنائے جا رہے ہیں اس میں یہ سوال اب صرف اندیشہ نہیں رہا بلکہ آنے والے وقت کی جھلک بنتا جا رہا ہے کہ کیا ہونے والا ہے۔ ایک اور بڑی خبر، حضرت یوسف علیہ السلام کے مقدس مقبرے کو لے کر اسرائیل نے ایک ایسا فیصلہ کر دیا ہے جس نے پوری مسلم امہ کو بے چین کر دیا ہے۔ 25 سال بعد پہلی بار اب یہودیوں کو ویسٹ بینک کے نابلس شہر میں موجود حضرت یوسف علیہ السلام کے مقبرے میں دن کے اجالے میں بھی گھسنے اور پورے دن عبادت کرنے کی قانونی اجازت دے دی گئی ہے۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق یہ فیصلہ اسرائیلی ڈیفنس منسٹر اسرائیل کاٹس اور اسرائیلی فوج کے بیچ ہوئے سمجھوتے کے بعد لیا گیا ہے۔ اب تک یہودیوں کی انٹری یہاں پر تھی، لیکن صرف رات کے وقت تھی۔ بھاری فوجی پہرے میں ان کی انٹری کرائی جاتی تھی، لیکن آنے والے ہفتوں میں یہ پابندی توڑی جا رہی ہے۔ اب وہ دن بھر رات بھر یہاں رہ سکیں گے، آ جا سکیں گے۔ اس مقدس مقام کو بیتے 25 سالوں سے دن کے وقت اس لیے بند رکھا گیا تھا کیونکہ یہاں بار بار ٹکراؤ ہوا، حالات بگڑے اور ایک اسرائیلی افسر کی موت کے بعد اسرائیلی بارڈر پولیس کو علاقہ چھوڑنا پڑا تھا۔ اسی کے بعد سے یہودیوں کے لیے یہاں دن میں آنا منع تھا۔ اب سوال یہ نہیں کہ دن میں انٹری کیوں دی گئی، سوال یہ ہے کہ اگلا قدم کیا ہوگا۔ مسلم عوام اسے صرف ایک زیارت کا معاملہ نہیں مان رہی بلکہ اسے مقدس مقاموں پر قبضے کی ایک اور کڑی کے طور پر دیکھ رہی ہے۔ القدس شہر، مسجد الاقصیٰ اور اب حضرت یوسف علیہ السلام کا مقبرہ۔ اسرائیل جس رفتار سے مقدس اسلامی مقاموں کی حیثیت بدل رہا ہے وہ پوری امہ کے لیے ایک کھلا الارم ہے۔ آج دن کی عبادت کی اجازت دی گئی ہے، کل پورا کنٹرول دے دیا جائے گا اور پرسوں مقدس پہچان پر آخری وار ہوگا۔ یہ صرف نابلس کی خبر نہیں ہے، یہ تمام مسلم دنیا کے لیے ایک سخت امتحان ہے۔ ہاں، میں ایک بات آپ کو اور یاد دلا دوں، مسلمان، یہودی اور عیسائی ہسٹری کے کچھ انسیڈنٹ اور کچھ شخصیتوں کو شیئر کرتے ہیں، یعنی تینوں لوگ انہیں مانتے ہیں۔ تو حضرت یوسف کو جوزف کہتے ہیں انگلش میں، انہیں کرسچن بھی مانتے ہیں اور یہودی بھی ان کے مقبرے پر جاتے ہیں۔ لیکن یہاں ایک مسجد ہے جہاں صرف مسلمان عبادت کرتے ہیں۔ وہاں پر جب سیٹلرز جاتے ہیں تب بوال ہوتا ہے، اور مقبرے پر جب تالمودک رسمیں ادا کرتے ہیں تب مسئلہ زیادہ بڑا ہو جاتا ہے۔
فی الحال یہ تھیں کچھ چھوٹی چھوٹی خبریں جو اہم تھیں، جو آپ کو بتانی تھیں تو بتا دیں۔ ایک دو خبریں خاص طور سے مسجد میں اذان بین فلسطین میں اور القدس والی، یہ حضرت یوسف علیہ السلام والی، یہ ایک دو دن پرانی تھی، میرے پاس رکھی تھی، میں ان پر اسپیشل بنانا چاہتا تھا، لیکن اور خبریں اتنی بڑی ہوتی گئیں کہ انہیں پہلے دینے کے چکر میں بہت سی خبریں رہ جاتی ہیں۔ کچھ اسٹوریز پر اسپیشل بنانا ہوتا ہے، دماغ میں آئیڈیا ہوتا ہے لیکن وقت نہیں ملتا۔ تو فی الحال بہت بہت شکریہ، یہ خبریں آپ کو دے دی۔ سلامت رہیے، خوش رہیے۔